سر سوال ایک محصول ہوا ہے کہ دن کا جو آغاز ہوتا ہے تو ویسے ہی جو پورا دن ہوتا ہے پھر یعنی اور صبح میں مطلب اچھے کام کرنے چاہئیں اور گانے نہیں سننے چاہئیں اور تلاوت وغیرہ لگانے چاہیے دکانوں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں صبح میں کہ گانے وغیرہ نہیں چل رہے ہوتے بلکہ وہ شام میں گانے چلاتے ہیں اور صبح میں تلاوت لگاتے ہیں تو دن کا جو آغاز ہوتا ہے ویسے ہی ہوتا ہے پھر پورا دن اس کے بارے میں کیا حکم ہے اچھا سوال یہ گردش کرتا ہے ہمارے معاشروں کے اندر بھی اور ہر شخص کے ذہن میں بھی یہی سوال ہے بھائی نے بھی یہی سوال کیا اور بھی کچھ فورم سے یہ سوال اسی طرح کا ملتے اُلتے سوالات آ رہے تھے تو ہم نے سوچا کہ آج اس کو بات کر لی جائے اس سوال کے اوپر بھی سوال اصل میں کچھ یوں ہے کہ صبح کے وقت کو مبارک گمان کیا جاتا ہے برکت والا یہ صبح کا جو وقت ہے یہ با برکت ہوتا ہے تو ہمارے ذہنوں میں یہ بٹھایا گیا ہے کہ صبح کے ٹائم پہ تلاوت لگانی چاہیے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا صبح صبح دکانوں پہ گھروں میں تلاوت لگی ہوئی ہے سننے والے کو کچھ عطا پتہ نہیں ہے کہ کیا چل رہا ہے اس کو تو بس یہ پتہ ہے کہ یہ چونکہ صبح کا وقت ہے تو یہ با برکت وقت ہے تو اس میں برکت کے لیے میں مبارک کتاب اس کی تلاوت لگا دوں اچھا یہ صبح کے ٹائم پہ برکت کا یہ تصور صرف ہمارے ہاں نہیں بلکہ آپ دوسرے مذاہب میں جائزہ لیجیے میں نے تو باقاعدہ ہندوزم کے اندر ان لوگوں کو جو مذہبی سمجھے جاتے ہیں ان کی میں نے صبح کے ٹائم پہ بھجن لگے ہوئے دیکھیں بجن لگا کے رکھتے ہیں اور صبح کی ٹائم پر اشنان کرتے ہیں نہاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نئے کام کا نئے دن کا آغاز بہترین طریقے سے ہم کریں گے اگر کہیں گانے لگے دیکھیں آیا ہے صبح کی ٹائم پر گانے لگاتی ہے صبح کی ٹائم پر تو کم سے کم گانتے نہ لگاؤ صبح کے ٹائم تو کم سے کم میرا مون خراب نہ کرو صبح پتہ نہیں کس کی شکل دیکھ کے نکلا تھا اگر سارا دن خراب ہو گیا یہ سارے کے سارے بدشگنیاں یہ تواہمات ان کی کوئی اصل نہیں ہوتی دکاندار کے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے کہ پہلا گاہک جو آئے گا میرا وہ گاہک میرے لیے خوش بختی کی علامت ہوگا اگر میں نے اس کے ساتھ کوئی ایسا کام کیا اگر صبح کا میرا دھندہ خراب ہو گیا اگر یہ پہلا گاہک صبح کا گاہک میری دکان سے خالی ہاتھ لوٹ گیا تو میری دکان میں پورا دن اسی طرح کا معاملہ رہے گا یہ کسی ظالم نے ان کے ذہن میں بھر دیا ہوگا تاکہ صبح کے ٹائم پہ جا کر مجھے اچھے دام میں مال مل جائے ہو سکتا ہے اس کا کوئی اثر ہو اس نے یہ پھیلا دیا بیچارے دکاندار کہاں اتنا سوچتے ہیں وہ تو اپنے دھندے کے بارے میں سوچتے ہیں کسی طرح میرا کام بنا رہے کوئی ایسا معاملہ نہ ہو جائے جو میرا کام خراب ہو جائے <coughs> انہوں نے اس کو تجارت کے اندر رواں رکھا ہوا ہے دکانوں پر برکت کے لیے صبح کے وقت میں تلاوت کروانے کے لیے باقاعدہ ایک خادم رکھا ہوا ہوتا ہے جو آتا ہے مہینے کی تنخواہ لیتا ہے اور قرآن کو پڑھ کے ان کے لیے برکت کا سامان مہیا کر کے وہاں سے رخصت ہو جاتا ہے اور پھر اگلے دن دوبارہ آ جاتا ہے اور جس کو وہ صبح کا وقت کہتے ہیں وہ ہمارے معاشروں کے اندر گیارہ اور بارہ بجے دن چڑھے کا وقت ہوتا ہے وہ اس کو صبح شبہ کرتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری صبح یہی ہے ان کو ذرا صبح کے مفہوم تو سمجھائے جائیں کہ صبح ہوتی کیا ہے جنہوں نے ان کو ان قرآن الفجر کانا مشہودہ سے دھوکے میں رکھا ہوا ہے ان کو بتایا تو جائے کہ فجر ہوتی کیا ہے وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا بارہ بجے دکان کھولنا یہ صبح کا وقت ہے ان کو بتایا تو جائے کہ فجر کا مفہوم ہوتا کیا ہے قرآن میں تو سوت الفطور کے اندر فجرت کے لفظ بھی آئے ہیں انفجار بھی آیا ہے ان کو بتایا تو جائے کہ فجر کہتے ہیں کس کو ہیں وہ تو فجر سے ہمیشہ فجر کی نماز ہی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ فجر ہے تو فجر کی نماز سے اس سے مراد ہوگی صبح کا وقت مراد ہوگا جس میں سورج نکل رہا ہوتا ہے ان کو معلوم ہی نہیں ہے لوگوں کے ذہن میں یہ بٹھایا ہوا ان قرآن الفجری کہنا مشہودہ قرآن کے اندر بھی آ گیا تو ظاہر ہے ہمیں فجر کے بارے میں یہ گمان پیدا ہوا کہ صبح کا ٹائم ہے تو صبح بابرکت ہوتا ہے پھر روایات میں لکھا ہوا ہے کہ صبح کے وقت فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور عمال نامے جانچنے کے لیے یا پھر خیر و برکت کے لیے زمین پر اترتے ہیں بھائی اترتے کیوں ہیں کہتے ہیں اللہ کے پاس سے پیغام لے کے آتے ہیں اللہ کے پاس سے آپ پہلے یہ طے کر لیجئے کہ کیا آپ اللہ کو وہاں سمجھتے ہیں یا ہر جگہ سمجھتے ہیں ہمیشہ اللہ کے بارے میں یہی گمان کرتے ہیں کہ وہ آسمانوں سے اوپر بیٹھا ہوا ہے عش کے اوپر مستوی کے الفاظ ہیں قرآن میں تو کہتے ہیں آسمانوں سے اوپر ہے تو فرشتے وہاں سے اس کے پاس سے پیغام لے کر بھی آ رہے ہیں اور عصر کی نماز کے وقت یا عصر کے بعد یہاں سے اعمال نامل لے کر اللہ کے پاس جا رہے ہیں جیسے کہ اللہ اس سے بے خبر ہے تو یہ ہمارے ہاں صرف توہمات کی حد تک ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے دین اسلام دو اوقات کی قید سے باہر ہے وہ آپ کو فلا کا اصول اور قانون سمجھانے کے لیے آیا ہے وہ آپ کو یہ بتانے کے لیے نہیں آیا کہ صبح صبح آپ اپنے زبانوں سے اچھا اچھا شب شب بولیں کہیں آپ کا پورا دن خراب نہ ہو جائے پتہ نہیں میں نے صبح کس کی شکل دیکھ لی تھی آج میرا پورا دن خراب گزرا بھائی یہ تواہمات ہیں ان سے نکلنا ہوگا ورنہ اگر ان تواہمات کے اندر اپنے آپ کو ڈالے رکھیں گے تو غیر مطمئن اور پریشانے کی کیفیت سے ہی دو چار رہیں گے ہمیشہ اسی طریقے سے لوگوں کو مناتے رہیں گے گویا کہ وہ میری دکان پہ آنے والا گاہک نہیں بلکہ بھگوان ہے یہ میں نے باقاعدہ سنا ہے لوگوں سے کہ دکان پر آنے والا تو بھگوان ہوتا ہے گاہک تھوڑی ہوتا ہے اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے ہی میرا مال پانی دھندا چل رہا ہے تو یہ سب توہمات ہیں ان کی کوئی اصل نہیں ہے صبح کے ٹائم ہو یا شام کا ٹائم ہو تلاوت کا کوئی وقت نہیں ہے صبح کے وقت میں اگر کسی نے گانے لگا لیے ہیں یا اگر کسی نے کوئی ایسا کام کر لیا ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ غیر مذہبی کام ہے تو کرنے دیں اس کو اس کی مرضی ہے اس سے نہ تو برکت کا کوئی معاملہ ٹکا ہوا ہے اور نہ ہی آپ کی برکت اس سے دور ہو رہی ہے آپ کی برکت پہ کوئی اثر نہیں پڑ رہا نہ ہی آپ کا کسی کا صبح کے ٹائم پہ چہرہ دیکھ لینا کوئی بدبختی کی علامت ہوتا ہے چہرے میں بدبختی کہاں ہوئے اللہ کی کریشن ہے بدبختی کیسے ہو جائے گی کسی زبان سے کوئی لفظ نکل جائے تو یہ آپ کے لیے کوئی بدبختی کی علامات نہیں ہوتا ہے یہ زبانوں سے نکلنے والے الفاظ لوگوں کی ذہن کی عکاسی ہوتے ہیں آپ کے قسمت کے فیصلے نہیں ہوتے ہیں اس کو ذرا سمجھیے اور اپنے حساب سے اس کو کرنے کی کوشش کیجیے قوم خواہ مخواہ اپنا غصہ اور اپنے معاملات کی جو بگاڑ ہیں وہ دوسروں پر ڈالنے کی کوشش نہ کریں اپنا ملبہ دوسروں پر گرانے کی کوشش نہ کریں مذہب کا سہارا لے کر اور توہمات کا سہارا لے کر یہ بھی ایک ذریعہ ہے دوسرے کو کسی طرح سے ذلیل کرنے کا اور برا سمجھنے کا اس کے لیے برا گمان کرنے کا بہترین ذریعہ یہی ہے کہ اپنے کاموں کی خرابی کا سارا ملبہ اس کے چہرے پر اس کی زبان پر نکال دیا جائے کالی زبان کالی زبان بھی تو اس لیے بولتے ہیں وہ وہاں سے کالی زبان نکل جائے فلاح کی کالی زبان ہے کالی زبان کا تصور کیسے آپ کے ذہن میں آ رہا ہے فقط تواہمات ہیں اپنی بربادیوں کا جو ملبہ ہے اپنی ناکامیوں کا ملبہ دوسروں پر ڈالنے کی کوشش چاہے وہ کالی زبان کے ذریعے ہو یا کسی کے شب شب بولنے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہو یہ سب جو ہیں یہ بہانے ہیں دوسروں کو ذلیل کرنے کے ہاں تو گمان رکھیں اپنے پا, اچھے گمان رکھیں کہ کسی جیسے گمان رکھو گے ویسا ہو جائے گا تو میں جیسا گمان رکھوں گا ویسا ہو جائے گا میرے گمان کے اوپر معاملہ چل رہا ہے یا اس قانون کے مطابق یہ معاملہ چل رہے ہیں یہ سب کے سب توہمات ہیں کہ کوئی حیثیت نہیں ہے نہیں قرآن میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے قرآن میں تو نہیں ہے جیسے گمان کرو گے ویسا ہوگا یہ تو روایات کے اندر شاید لکھا ہوا ہے کہ اپنے خدا سے اچھا گمان رکھو تمہارا معاملہ تمہارے گمان کے مطابق ہوتا ہے یہ سب روایات کے اندر کہانیوں کے اندر افسانوں کے اندر ہے قرآن میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے